बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, कैसे हैं आप? मैं मुनीर अहमद मलिक हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करام, आज पाकिस्तान के अंदर यौम तकरीम शहदा मनाया जा रहा है 25 मई, जिसका 3-4 रोज़ कबल आर्मी चीफ की जानिब से ऐलान किया गया था और इसको आज सरकारी सतह पर मनाया जा रहा है यौम तकरीम शहदा रावलपिंडी के अंदर, जिसमें जो है वो साबिक आर्मी चीफ मेजर जनरल कमर जावेद बाजवा वो भी आज वहाँ पे आए हुए हैं और जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, और वो दोनों साथ साथ बैठे थे। इसमें भी एक जो है मौजूदा जो सियासतदान है उनके लिए एक सबक है, वो भी आपको बताते हैं। इसके अलावा सदर पाकिस्तान का रात से ये कहा जा रहा था कि जी उन्होंने पार्टी छोड़ दी है या वो छोड़ने वाले हैं, सदारत से इस्तीफ़ा देने वाले हैं। उन्होंने रात एक वीडियो पैगाम जारी किया है और उस पैगाम से काफ़ी सारे जो सवाल हैं उनसे जवाब मिल गए हैं। मज़ीद ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जो है एक्शन ले लिया गया है, जो पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, और उस पर जो है जो इंसानी हकूक़ का कमीशन है अक़वाम मुत्तहिदा का, उसके जो सरबराह हैं, हाई कमिश्नर है, उनकी जानिब से एक बयान जारी हुआ है, वो भी आपको बताते हैं, जिससे जो कि PTI के लिए ख़ास तौर पर एक ठंडी हवा का झोंका है। अब आज पहले आते हैं यौम तकरीम शहदा पर। तो आज इसका रावलपिंडी के अंदर तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसमें साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब जो है इकट्ठे जो है शोल्डर टू शोल्डर बैठे थे। और ये मौजूदा जो सियासी जमातें हैं उनके लिए एक सवाल है कि देखें, जो लोग जनरल बाजवा पर ये इल्ज़ाम लगाते थे कि प्रोजेक्ट इमरान खान को लाने वाले वो हैं, मतलब मौजूदा जो PDM है इसके जो सरबराह मौलाना फजल रहमान हो गए, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब हो गए, PMLN की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जो है मरीम नवाज साहबा हो गई, और ये तो बारहा जो है जनरल कमर जावेद बाजवा के बारे में जो है ये भी कह चुके हैं कि इनका कोर्ट मार्शल किया जाए। तो कोर्ट मार्शल आर्मी ने ही करना होता है, तो आज जो है उनको भी ये जवाब मिल गया है कि इनका कोर्ट मार्शल जो है जो आप मुतालबा करते रहे वो नामुमकिन है। और ये शटअप कॉल भी थी तकरीबन तमाम सियासी जमातों के लिए कि देख लें। अब ये है कि उनके लिए सबक भी है, सियासी जमातों के लिए इसमें सबक भी है कि ये तो एक दूसरे से मुज़ाकरात नहीं कर रहे और नहीं बैठ रहे, और जो प्रोजेक्ट जो है जनरल बाजवा ने मतलब इमरान खान के बारे में जैसे ये कहते रहे थे सिलेक्टेड जो इसको जनरल बाजवा ने सिलेक्ट किया था, तो जो प्रोजेक्ट जो है जनरल बाजवा ने शुरू किया था उसको मौजूदा आर्मी चीफ ने क्रश करके रख दिया है, और वो दोनों साथ साथ बैठे थे, वो आपने देखा। तो खैर जो शहदा के हवाले से है वो बिल्कुल इन लोगों ने अपना खून दिया है, हमारे लिए दिया है, मुल्क के लिए दिया है। अगर उनकी ये कुर्बानियाँ ही हैं जिसकी वजह से हम जो है सुकून से सोते हैं। अब आ जाते हैं सदर पाकिस्तान की तरफ। सदर पाकिस्तान ने रात वीडियो पैगाम जारी कर दिया, उनके हवाले से चाहे मगोइयाँ थी वो दम तोड़ गए। उन्होंने कहा कि वो डट कर इमरान खान के साथ खड़े हैं, लेकिन इस सब के दौरान जो लोग PTI छोड़ रहे हैं तो वो भी आपके सामने है। उन्होंने रात जो है 9 मई के वाक़यात की मजम्मत भी की और इसके अलावा बहुत कुछ कहा। अब जो इसमें एक सवाल पैदा होता है वो ये है कि जो लोग PTI के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो उन पर सारे केसेस भी माफ़ हैं, उनके जो उन्होंने खून किए हैं, खून से आप समझ रहे होंगे कि जो कुछ उन्होंने किया है तो वो उनको माफ़ कर दिया जाता है। अगर वो PTI नहीं छोड़ते तो फिर वो जो है मुकदमात का सामना करेंगे, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर आर्मी एक्ट के तहत उन पर मुकदमात चलाएंगे, और सिर्फ इसी बात की बुनियाद पर उनको डरा धमका कर पार्टी छुड़वाई जा रही है। असद उमर ने कल जो है वैसे तो काफ़ी लोग छोड़ के जा रहे हैं, कुछ लोगों ने खामोशी से छोड़ दी, कोई बात नहीं की, कुछ लोगों ने इल्ज़ामात लगाए फयाजुल हसन चौहान की तरह इमरान खान पर, लेकिन इन सब के दौरान जो लोग छोड़ के गए हैं बावकार तरीके से जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो शीरी मज़ारी और उसके बाद असद उमर साहब। असद उमर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साथियों के सवाल जवाब जो है सवाल जो किए गए तलख सवाल भी थे उन्होंने जवाब दिए। बड़ी ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। 9 मई के वाक़यात के बाद उन्होंने कहा कि 9 मई के वाक़यात के बाद वो नहीं समझते कि वो पार्टी की जिम्मेदारियाँ संभाल सकें। पार्टी छोड़ने के सवाल पर उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, मैं पार्टी नहीं छोड़ रहा। उन्होंने जो है इमरान खान को भी मुज़ाकरात का मशवरा दिया और ख़ुद भी मुज़ाकरात की हिमायत की। उन्होंने कहा कि मज़ीद जिन्होंने भी छोड़े उन्होंने कारकुनों की रिहाई की बात नहीं की, लेकिन असद उमर साहब ने कारकुनों की रिहाई की बात भी की। इसके अलावा उन्होंने इमरान खान के गलत फैसलों पर एक सवाल किया गया कि आप इसको इमरान खान के गलत फैसले समझते हैं जो 9 मई को हुआ, तो उन्होंने कहा कि इसका फैसला कौन करेगा, ये अवाम ही करेगी। जो है जब इलेक्शन होंगे तो अवाम ही इस बात की फैसला करेगी कि इमरान खान के फैसले गलत थे या ठीक थे। फ़ौज के हवाले से उन्होंने कहा कि इमरान खान बारहा कह चुके हैं कि मजबूत फ़ौज ही मजबूत मुल्क की जो है ज़ामिन होती है। तो इसके अलावा समी इब्राहिम जो है उसकी बात कर लेते हैं। समी इब्राहिम साहब जो है वो लापता है। रात से पहले गिरफ्तारी की खबर चली, लेकिन गिरफ्तार तो वो होता है जिसके हवाले से पता हो कि वो कहाँ पे है, तो उनको कोई अभी तक पता ही नहीं है वो कहाँ पे हैं, तो वो फ़िलहाल लापता है। उनके हवाले से जो है गुमशुदगी का मामला जो है दरख्वास्त भी थाना अपारा में दी गई और मामला जो है इसको
جو اسلام آباد پولیس ہے وہ ٹویٹ کے حوالے سے مشہور رات انہوں نے پھر ایک ٹویٹ داغا ہے سمیع ابراہیم کی جو ہے گمشدگی کے بعد. انہوں نے کہا کہ سمیع ابراہیم کی صحافی سمیع ابراہیم کی گمشدگی کے معاملہ مطلب یہاں انہوں نے صحافی لکھا ہے. جب عمران ریاض خان جو ہے وہ لاپتہ ہوئے تھے تو اس پر انہوں نے یوٹیوبر لکھا تھا. تو انہوں نے کہا کہ سمیع ابراہیم کی تلاش کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہیں کریں گے. مطلب جو ہے اس پر کوئی ہم ایسا وہ جو ہے مطلب اس کو وہ کہتے ہیں کول ڈاؤن نہیں کریں گے. مطلب اس پر جو تلاش ہے وہ کریں گے. اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے اور بھی کچھ کہا کہ جی ہم اس کو تلاش کریں گے اور جو پولیس ہے وہ سب توڑ کوششیں کر رہی ہے. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کی طرف آتے ہیں. پی ٹی آئی کو جو ہے کرش کرنے کا منصوبہ جاری ہے اور جلد سے جلد اس کو انجام تک پہنچانا ہے. جنگی بنیادوں پر اس کا کام جاری ہے اور مگر اس میں جو ہے جو لوگ پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں وہ تو چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو نہیں چھوڑ رہے ان کو ابھی تک جو ہے پریشرائز کیا جا رہا ہے. جو حماد اظہر صاحب ہیں ان کے گھر جو ہے رات ریڈ کیا گیا, 2-3 دن پہلے ان کے گھر پر ریڈ کیا گیا اور ان کے والد کو میاں اظہر کو کہا گیا کہ جی اگر آپ کا بیٹا پیش نہیں ہوگا تو پھر ہم آپ کی بیٹیوں کو اٹھا کے لے جائیں گے, اور رات حماد اظہر کی بہنوں کے گھر پر چھاپے مارے. اب میاں اظہر صاحب کون ہیں؟ یہ وہ ہیں جو کہ جن کو پرو اسٹیبلشمنٹ بھی کہا جاتا تھا. یہ مسلم لیگ ہم خیال گروپ کے جو ہے سربراہ رہے ہیں. مطلب یہ مسلم لیگ کاف بننے سے پہلے مسلم لیگ ہم خیال گروپ تھا تو یہ اس کے سربراہ بھی رہ چکے ہیں. یہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہوتے تھے اور آج کیا ہے کہ ان کے گھر پر بھی ریڈ کیے جا رہے ہیں. لیکن پی ٹی آئی کو کراش کرنے کے دوران ایک رکاوٹ آ گئی ہے اور یہ رکاوٹ اقوام متحدہ کی طرف سے آئی ہے اور یہ سخت اسٹیٹمنٹ بڑی سخت اسٹیٹمنٹ جو ہے اقوام متحدہ کی جانب سے آئی ہے اور یہ آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں کہ یہ انہوں نے کیا کہا ہے. لیکن اسٹیٹمنٹ سے پہلے یہ اسٹیٹمنٹ آئی کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کل عمران خان نے جو ہے زوم میٹنگ کے ذریعے برطانوی پارلیمنٹیرین کے ساتھ جو ہے کوئی بات چیت کرنی تھی, کوئی میٹنگ تھی وہاں پہ ان کے ساتھ انہوں نے بات چیت کرنی تھی. لیکن اس کو روکنے کے لیے عمران خان کے گھر کے سارے نیٹ کنیکشن جو ہے وہ کاٹ دیے گئے, جس کی وجہ سے ان کی بات وہاں نہیں ہو سکی. لیکن بعد میں انہوں نے قوم سے خطاب بھی کیا, یوٹیوب کے ذریعے جو ہے وہ پیغام ان تک پہنچا دیا گیا. تو آواز تو پہنچ گئی, تو جس پر جو ہے اقوام متحدہ نے اپنی اسٹیٹمنٹ دی ہے. تو عمران خان کو سیاست سے آؤٹ جو ہے کرنے کے لیے جو ایک پلان بنایا گیا ہے ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے, یہ تو خیر ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے, لیکن اس کا شارٹ پروسیس یہی ہے جو ایک چلایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو جتنا ہو سکے اس کو جو ہے نقصان پہنچایا جائے اور بندے جس طرح اس کے اڑائے جا رہے ہیں. اب اس پر جو ہے اقوام متحدہ کے ہائی کمیشنر برائے انسانی حقوق انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. ان کا نام ہے مسٹر ترک. انہوں نے 9 مئی کے واقعات کو جو ہے بنیاد بنا کر جو کچھ ہو رہا ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو ملٹری کورس بن رہی ہیں اور آرمی ایکٹ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو چلایا جا رہا ہے اس پر انہوں نے جو ہے اپنی بات چیت کی ہے. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات پر غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائی جائیں, جو کہ عمران خان بھی کہہ چکے ہیں کہ اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائی جائے. انہوں نے کہا کہ جو تحقیقات ہیں تحقیقات کروانے کی بجائے عمران خان پر ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں. اور مزید انہوں نے کہا کہ آرمی ایکٹ اور فوجی عدالتوں کے ذریعے جو ہے سیاستدانوں کو ڈرایا جا رہا ہے اور پارٹی چھڑوائی جا رہی ہے. اور مسٹر ترک نے اس پر گہری تشویش کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات تشدد کے جو واقعات ہوئے ہیں اس کی فوری طور پر غیر جانبدارانہ شفاف تحقیقات کو یقینی بنایا جائے. وہ جنیوا کے اندر ایک صحافیوں کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے اور پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے ان سے جو زیادہ سوال کیے گئے وہ پاکستان سے متعلق کیے گئے. حالانکہ انڈیا اور افغانستان بھی وہاں پہ وہ زیر بحث آیا, لیکن زیادہ سوال جو ہیں وہ پاکستان سے متعلق تھے, جس پر انہوں نے جو ہے کھل کر اپنی جو ہے بات کی. انہوں نے کہا کہ جو سیاسی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اس وقت پاکستان کے اندر اس پر جو ہے وہ پریشان ہیں, اور انہوں نے کہا کہ یہ مائٹ از رائٹ والا کام ہو رہا ہے اور پریشان کن اطلاعات جو اب یہ فکرہ جو سننے والا ہے وہ یہ ہے. انہوں نے کہا کہ پریشان کن اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان کے عوام پر مقدمات چلانے کے لیے فوجی عدالتوں کو بحال کرنے کا ارادہ ہے. مطلب جو پاکستان کے اندر فوجی عدالتیں بنائی جا رہی ہیں اس پر بھی انہوں نے سوال اٹھایا ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو فوجی عدالتیں بحال کی جا رہی ہیں یہ بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں. تو اب یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کی تحقیقات کروائی جائیں. اگر عدالتیں جو ہے یہ فوجی عدالتیں بحال کی جاتی ہیں تو اس کا جو خمیازہ ہے وہ کیا ہوگا پاکستان کو, کیونکہ جب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ یہ بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں تو اس پر یہ ہے کہ پھر پاکستان پر سینکشن لگائی جائیں گی, پابندیاں لگائی جائیں گی. یہ پابندیاں عالمی مالیاتی اداروں کی طرف سے بھی ہوں گی اور دیگر جو ممالک ہیں وہ بھی اس پر پابندیاں لگائیں گے. مزید انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر قانون کی حکمرانی کو شدید خطرات لاحق ہیں.
اور پاکستان کے اندر انہوں نے کہا کہ دو قانون ہیں، ایک کمزور کے لیے ہے، ایک تگڑے لوگوں کے لیے ہے۔ وہ عمران خان بھی بارہ کہتے ہیں کہ قانون ایک ہونا چاہیے، کمزور کے لیے بھی اور طاقتور کے لیے بھی، لیکن یہاں پر قانون دو ہیں۔ اس پر جو ہے انہوں نے مطالبہ کیا، جو مسٹر ترک نے مطالبہ کیا، انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے احتجاج کے دوران ہونے والی ہلاکتوں اور زخمیوں کی تحقیقات کو یقینی بنایا جائے، اور انہوں نے کہا کہ محفوظ اور خوشحال پاکستان کا واحد راستہ یہ ہے کہ جو معاشرے کے تمام شعبوں کی بامعنی اور آزادانہ شرکت کے ساتھ اور قانون کی حکمرانی کے ساتھ ہو۔ مزید یہ ہے کہ اس پر خواجہ عاطف صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب جو وزیر داخلہ اور وزیر دفاع ہیں، یہ دونوں کل اپنی جو ہے اظہار، جو ان کی خواہش ہے اس کا اظہار کر چکے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کا سوچ رہے ہیں، اور پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جائے گی، اور جو ہے آخری حل یہی ہے۔ پی ٹی آئی ختم بھی تب ہوگی یہ ہے کہ جو اس وقت مسٹر ترک صاحب ہیں، بین الاقوامی جو انسانی حقوق کی جو اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر ہیں، انہوں نے یہ چارج شیٹ پاکستان کو پڑھ کے سنا دی ہے۔ اب یہ ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اگر اس پر جو ہے افغانستان اور انڈیا کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، انڈیا کے حوالے سے تو خیر کی بات نہیں تھی، لیکن افغانستان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو خواتین پر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں اسکولوں میں، تو اس پر بھی انہوں نے بات کی، لیکن پاکستان کو انہوں نے چارج شیٹ پڑھ کے سنائی۔ اب اگر ان کی باتوں پر عمل نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر سینکشن لگائی جائیں گی، پابندیاں ہوں گی، پاکستان پہلے مشکلات کا شکار ہے، پھر اس کے بعد کیا ہوگا وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ خوش رہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔